अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। हेडलाइंस आप तो जाने बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज़। सबसे पहले बात कर ली जाए मशरिक़ वस्ता से मुताल्लिक़ ईरान के इसराइल पर हमले। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास रस्मी कार्रवाई के बाद मुलतवी कर दिया गया। इसराइल ईरान तनाज़े पर मज़ीद बहस बाद में की जाएगी। इसराइल ने सलामती कौंसिल से ईरान के हमले की मज़म्मत का मुतालबा किया। इसराइली हुक्काम ने पासदारान इनकलाब गार्ड्स को दहशतगर्द तंजीम करार देने का ने इजलास से खिताब में कहा कि किसी भी रियासत की इलाकाई सालमियत के ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल ममनू है। मशरिक़ वस्ता तबाही के दहाने पर है। ख़ित्ते को तबाहकुन जंग के ख़तरे का सामना है। वक्त आ गया है कि कशीदगी को कम तहम्मुल का मुज़ाहरा किया जाए। फ़रीक़ैन से कहते हैं कि जंग से बचने के लिए तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। गज़ा में जंगबंदी इमदाद की फ़राहमी सबकी मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। आपको पता तो चलें कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल इजलास से मुताल्लिक़ ईरान के इसराइल पर हमले। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास रस्मी कार्रवाई के बाद मुलतवी कर दिया गया। इसराइल ईरान तनाज़े पर मज़ीद बहस बाद में की जाएगी। आपको पता तो चलें कि इसराइल पर सलामती कौंसिल से ईरान पर हमले की मज़म्मत की गई है और इसराइल हुक्काम ने पासदारान इनकलाब गार्ड्स को दहशतगर्द तंजीम करार देने का भी मुतालबा किया है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने इजलास में खिताब से कहा कि किसी भी रियासत के इलाकाई सालमियत के ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल ममनू है। मशरिक़ वस्ता तबाही के दहाने पर है और ख़ित्ते को तबाहकुन जंग के ख़तरात का सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल इजलास में अमरीका के नायब मंदूब का ईरान की जानिब से इसराइल पर हमले बंद करने का मुतालबा। बरतानवी मंदूब ने कहा कि मज़ीद कशीदगी को रोकने के लिए आलमी बरादरी के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। फ्रांस ने कहा ईरान और उसके इत्तेहादी ख़ित्ते में अदम इस्तेहकाम पैदा न करें। रूस और चीन ने भी तहम्मुल से काम लेने का कहा है। अमरीका, बरतानिया और फ्रांस का रवैया मुनाफिकाना है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर अमीर साद का सलामती कौंसिल में बयान बोले ये इसराइल को फ़लस्तीनी क़त्ल-ए-आम की ज़िम्मेदारी से बचाने के लिए है। ये फ़लस्तीनी नस्ल कुशी के लिए इजाज़त दे रहे हैं। ईरान ने जवाबी ऑपरेशन अपने दिफा में किया। अमरीका ने फ़ौजी कार्रवाई की तो उसका भी रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। ईरान ने इसराइल को दिमश्क के सफारत खाने पर हमले का जवाब दे दिया है। गुज़िश्ता रात गए ईरान की जानिब से इसराइली अहदाफ पर 300 से ज़ायद ड्रोन्स और मिज़ाइल हमले किए गए। ईरानी वज़ारत दिफ़ा ने कहा है कि इसराइल में 50% से ज़ायद अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया, जबकि इसराइल ने दावा किया है कि ईरान की जानिब से फायर किए गए 300 से ज़ायद ड्रोन्स और मिज़ाइल हमलों में से 99% नाकाम बना दिए गए। बेशतर ईरानी ड्रोन्स और मिज़ाइल को इजरायली हुदूद से बाहर ही मार गिराया गया। ईरान ने मिसाइल हमलों से इसराइल को हिलाकर रख दिया। सैकड़ों मिसाइल और ड्रोन दाग दिए। दर्जनों मिसाइल इसराइली आयरन डोम को चकमा देकर निशाने पर लगे। हूसियों और हिजबुल्लाह की जानिब से भी मिसाइल दागे गए। ईरानी हमले 5 घंटे तक जारी रहे। इसराइल के कई शहर धमाकों से गूंज उठे। ईरानी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने इसराइली दिफाई तंसीबात को निशाना बनाया। गोलान की पहाड़ियों और शाम के करीब इसराइली फौजी ठिकानों को भी निशाना बनाया गया। इसराइल ने दावा किया है ईरान की जानिब से फायर किए गए 300 से ज्यादा ड्रोन्स और मिसाइल हमलों में से 99% नाकाम बना दिए गए हैं। बेशतर ईरानी ड्रोन और मिसाइल को इसराइली हुदूद से बाहर ही मार गिराया। इसराइली हुकूमत ने यह भी तस्लीम किया कि फौजी तंसीबात को मामूली नुकसान पहुंचा है। ईरानी वज़रात दिफा ने कहा है इसराइल में 50% से ज्यादा अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। UN में ईरानी मिशन ने कहा शाम में सिफारत खाने पर हमले के जवाब में कार्रवाई की गई। इसराइल पर अब मजीद कार्रवाई नहीं करेंगे, मामला अब ख़त्म समझा जाए। ईरानी आर्मी चीफ मेजर जनरल मोहम्मद हुसैन ने भी स्विस सिफारत खाने के जरिए अमरीका को पैगाम पहुंचा दिया कि इसराइल के खिलाफ फौजी ऑपरेशन ख़त्म हो गया। अगर अमेरिका ने साथ दिया तो निपटा जाएगा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने इसराइल को वार्निंग दे दी। कहा अगर सेहूनी हुकूमत या इत्तेहादियों ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया तो फैसला कुन और सख्त जवाब मिलेगा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि पासदारान इनकलाब ने सहूनी दुश्मन को सबक सिखाया। जारहत पसंद को सज़ा देने का सुप्रीम लीडर का सच्चा वादा पूरा हो गया। इसराइल के जारहाना इक़दाम के जवाब में ऑपरेशन जायज़ था। जवाबी ऑपरेशन दिफा के हकूक़ के दायरे कार में किया गया। ईरानी सदर ने कहा कि इत्तेहादी ममालिक जारे हुकूमत की अंधी हिमायत बंद करें
ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے اسرائیل کو وارننگ دی کہ اگر صہیونی حکومت یا اتحادیوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا تو فیصلہ کن اور سخت جواب ملے گا۔ ایران کے اسرائیل پر ڈرون اور میزائل حملوں سے اسرائیل پریشان، دھمکیوں پر اتر آیا۔ ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو نقصان پہنچانے والوں کو غزہ بنا دیا جائے گا۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ ہماری جنگ ایرانی عوام سے نہیں، ہم ایرانی اسلامی جمہوری حکومت کے خلاف ہیں۔ ترجمان نے دعویٰ کیا کہ ایرانی حملہ ناکام بنایا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیراعظم پر واضح کر دیا ہے کہ ایران پر جارحانہ آپریشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ برطانوی وزیراعظم نے کہا ہے کہ ایران نے پھر دکھا دیا کہ وہ اپنے اعتراف افراتفری پیدا کرنا چاہتا ہے۔ کینیڈا کے وزیراعظم جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ایران کے تازہ کارروائی خطے کو غیر مستحکم کرے گی۔ چین نے ایران اسرائیل کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ اسرائیل کا دفاع کریں گے، ایران پر حملہ نہیں کریں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم کو صاف صاف بتا دیا۔ بائیڈن نے نیتن یاہو پر واضح کیا کہ ایران پر جارحانہ آپریشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ اسرائیل پر حملے کے بعد امریکی وزیر دفاع نے اسرائیلی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ وائٹ ہاؤس سے جاری اعلامیے کے مطابق امریکہ نے اسرائیل سے کہا ایران کے خلاف کسی بھی جوابی کارروائی سے پہلے ہمیں بتائے۔ برطانوی وزیر اعظم رشی سوناک نے کہا ایران نے پھر دکھا دیا کہ وہ اپنے اطراف افراتفری پیدا کرنا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ اسرائیلی سلامتی کے لیے کھڑا رہے گا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ایران کی تازہ کارروائی خطے کو غیر مستحکم کرے گی۔ چین نے اسرائیل پر ایرانی حملے سے پیدا کشیدگی پر شدید اظہار تشویش کیا ہے۔ جاپانی وزیر خارجہ نے کہا ایران کا حملہ مشرق وسطی میں کشیدگی بڑھائے گا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے اسرائیل پر ایرانی حملے کی مذمت کی، فریقین سے فوری جنگ بندی کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی ایسی کارروائی سے گریز کیا جائے جس سے بڑے فوجی تصادم کا خدشہ ہو۔ اسرائیل کشیدگی، روسی صدر نے بڑا اعلان کر دیا۔ روسی صدر پوٹن نے کہا کہ امریکہ کشیدگی سے دور رہے۔ انہوں نے تہران سے بھرپور تعاون کا اعلان بھی کر دیا۔ کہا تیسری عالمی جنگ ہوئی تو فریق واضح طور پر آمنے سامنے ہوں گے، ایک طرف روس، چین، ایران، جبکہ دوسری طرف امریکہ، اسرائیل اور نیٹو ہوں گے۔ حماس نے ایرانی حملے کو جرم کا مناسب جواب قرار دے دیا۔ ترجمان نے کہا کہ ایران نے اسرائیل پر حملہ کر کے دفاع کا حق استعمال کیا۔ خطے میں اسرائیلی تسلط کو ختم کرنا ہوگا۔ اسرائیل جب چاہتا کسی بھی ملک پر حملہ کر دیتا ہے۔ حماس نے مسلمان ممالک اور خطے کی مزاحمتی قوتوں سے اپیل کی ہے کہ مسجد الاقصی کی آزادی کے لیے آپریشن طوفان الاقصی کی حمایت جاری رکھیں۔ اسرائیل پر حملہ ایران کا جائز دفاعی عمل تھا۔ افغان حکومت نے بھی حمایت کر دی۔ ایک بیان میں افغان وزارت خارجہ نے شام میں ایرانی قونصلیٹ پر حملے کا ایرانی جواب جائز دفاعی عمل قرار دے دیا۔ اسرائیلی حملہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی تھا۔ افغانستان وزارت خارجہ نے دنیا پر زور دیا کہ کشیدگی بڑھنے سے روکنے کے لیے صہیونی ریاست کے جرائم کو روکیں۔ ایران کے ایک حملے پر شور مچانے والے اسرائیل کی فلسطین میں نسل کشی جاری ہے۔ بوکلاہٹ میں 69 شہریوں پر حملے تیز کر دیے۔ تازہ حملوں میں 43 فلسطینیوں کو شہید اور 62 کو زخمی کر دیا۔ آئرلینڈ کے بعد مزید ممالک سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے بیانات آ گئے ہیں۔ معصوم فلسطینیوں پر آگ و آہن کی بارش۔ ایران کے اسرائیل پر حملوں کے بعد اسرائیل کے جنونی فیصلے غزہ کی پٹی میں پے در پے نہتے مسلمانوں پر حملے کیے۔ اسرائیل نے درجنوں فضائی حملوں میں دیر البلح سمیت وسطی غزہ کو نشانہ بنایا، جس میں بڑے پیمانے پر جانی اور مالی نقصان کا اندیشہ ہے۔ غزہ کے شہری دفاع کے مطابق رام اللہ اور غزہ میں ناجائز اسرائیلی آبادکاروں کے حملوں میں مجموعی طور پر 43 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیل کی فوج اور لبنان کی حزب اللہ کے حملوں میں اضافے سے وسیع تر علاقائی تنازع کے خدشات شدت اختیار کر رہے ہیں۔ آئرش وزیر اعظم سائمن ہیرس کے فلسطین کو تسلیم کرنے کے اعلان کے بعد آئرلینڈ، اسپین اور دیگر ممالک فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے سامنے آ گئے۔ اکتوبر 2023 سے اب تک فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 33,729 جبکہ زخمیوں کی تعداد 76,331 ہو گئی۔ سعودی وزیر خارجہ کا ایرانی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ دونوں وزیر خارجہ کی جانب سے ایران کی اسرائیل پر حملے کے بعد خطے کی صورتحال پر گفتگو ہوئی ہے۔ سعودی ایرانی وزیر خارجہ کا غزہ میں بڑھتی کشیدگی پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے۔
वे आप बताएंगे बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से तबाही मच गई है। हादसात और आसमानी बिजली गिरने से 14 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, 10 ज़ख्मी हो गए हैं। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में दीवारें और छतें गिरने से 84 मकानात को नुकसान पहुँचा है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान में बारिश ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है। PDMA की जानिब से मुतासरा अजला के लिए इमदादी सामान फराहम किया जा रहा है। सैलाबी पानी के बायस कोस्टल हाईवे के चंद मकामात को जुज़वी नुकसान भी पहुंचा है। गवादर और प्रस्ती में तूफ़ानी बारिशों के बाद सैलाब पानी घरों में दाखिल हो गया, जिससे 7 घर मुतासर हुए। महकमा मौसमियात ने मज़ीद बारिशों की पेशगोई कर दी है। कराची में 18 और 19 अप्रैल को भी बारिश का इम्कान है। शहर में गरज चमक के साथ बादल बरसेंगे। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर दी है। तर्जुमान का कहना है कि जनूब मगरिब में बारिश बरसाने वाला सिस्टम मशरिक की जानिब बढ़ रहा है। कराची में एक और मगरिबी सिस्टम 17 अप्रैल को एंट्री देगा। फैसलाबाद, डिस्कोट और मुज़फ्फराबाद में रात गए से होने वाली बारिश का सिलसिला जारी है। गर्मी की वजह से लोग काफ़ी परेशान थे, जिसके बाद बारिश हुई तो मौसम खुशगवार हो गया और बारिशों से गंदम की फसल को भी शदीद नुकसान का खदशा जाहिर किया जा रहा है। मज़ीद बता रहे हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे राना बिलाल अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, फैसलाबाद, डिचकोड़ और गिरदनवा के मौसम की बात की जाए तो रात कैसे गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। इस वक्त भी हल्की रिमझिम हो रही है, जिससे मौसम इंतहाई खुशगवार हो चुका है। ठंडी हवाएं चल रही हैं और दर्जा हरारत 37 से 15 हो चुका है। दूसरी तरफ बारिश के साइड इफेक्ट्स की बात की जाए तो बाद में शेबी इलाकों में पानी भी खड़ा हो चुका है और गंदम की फसल जो बिल्कुल कटाई के करीब है तो उसकी कटाई को शदीद धचका पहुँचा है और बारिश ने फसलों को बुरी तरह मुतासर किया है, जिसकी वजह से किसान तबका इंतहाई परेशानी में मुब्तला है। किसानों ने इंतहाई महंगे दामों खादें खरीद कर गंदम में डाली थी, जिसकी वजह से इस दफ़ा गंदम की फसल इंतहाई ज़्यादा अच्छी हुई है और रोज़ पैदावार ज़्यादा आने का इम्कान है। ताहम इन दिनों में जो बारिशें हैं इंतहाई नुकसानदेह हैं। किसानों ने अल्लाह ताला से दुआ की है कि बेमौसमी बारिशों का सिलसिला थम जाए। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात की बात की जाए तो मौसम का हाल बताने वाले कह रहे हैं कि मज़ीद 2 दिन बारिशें जारी रह सकती हैं। इस वक्त हवा में नमी का नस्ब 90% है, जबकि 8 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार। बहुत शुक्रिया बिलाल अपडेट करने के लिए। पाकिस्तान में चंद दिन में आसमानी बिजली गिरने से कई अफराद तो जाँ बहक हो गए, लेकिन इस आफत से कैसे बचा जा सकता है, देखिए रिपोर्ट। तूफान और गरज चमक, खुद को आसमानी बिजली और करंट से कैसे बचाएं? मौसमी सेंटर के माहिरीन ने बचने के तमाम तरीके बता दिए। माहिरीन के मुताबिक अगर बिजली की चमक देखने और बादलों की गरज की आवाज में 30 सेकंड से कम का वक्फा है तो ये खतरे की अलामत है। अगर आपको झंझनाहट महसूस हो और आपके रोंगटे खड़े हो जाएं, तो इसका मतलब है कि आसमानी बिजली गिरने वाली है। ऐसी सूरत में अपना सर घुटनों के दरमियान रखें। तूफान के दौरान छतरी और मोबाइल फोन इस्तेमाल ना करें, कश्ती ना चलाएं, तैराकी ना करें। लोहे के पाइप, फोन लाइनों, मोबाइल फोन, नहाने और बर्तन धोने से गुरेज करें। घर से बाहर हैं तो दरख्त, बाढ़ और खम्बों से दूर रहें। शेखुपुरा में तेज़ रफ्तार गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक हो गया, 2 जख्मी हो गए। हादसा गाड़ी का टायर ब्लास्ट होने की वजह से पेश आया। रश के हुक्काम के मुताबिक जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि जाँ बहक होने वाले शख्स की लाश वर्षा के हवाले कर दी गई। जाँ बहक शख्स की शनाख्त कमर वल्द सलीम के नाम से हुई है। जख्मियों में दाइम हबीब और फिजा कमर शामिल हैं। बुरेवाला में होने वाले अंधे कत्ल का ड्रॉप सीन हो गया है। आपको बताते चलेंगे, पबजी गेम खेलने वाले दोस्तों ने अपने ही दोस्त की जान ले ली। पुलिस को नामालूम नौजवान की लाश मिली, जिसको सर में गोली मारकर बेदर्दी से कत्ल किया गया था। पुलिस के मुताबिक ये अंधा कत्ल था। पुलिस और इंटेलिजेंस टीमों ने मौके पर वारदात से शवाहिद इकट्ठे किए और तफ्तीश की। 5 घंटों में मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान मकतूल के पबजी दोस्त हैं, तीनों इकट्ठे पबजी खेलते थे। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिम नफ्सियाती तौर पर मुतासिर हैं। और भी बताएं कि भारतीय दहशतगर्द सरबजीत सिंह पर हमले मुलव्विस आमिर उर्फ तांबा जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया है। मकतूल आमिर उर्फ तांबा को पहले थ्रेट्स मौसूल हो रही थीं। ज़राए के मुताबिक 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने घर में घुसकर फायरिंग की, जिससे आमिर उर्फ तांबा जख्मी हो गया। अस्पताल में दौरान इलाज दम तोड़ गया। मकतूल कुछ अरसे कबल ही जेल से रिहा होकर आया था। दूसरी जानिब लाहौर के थाना इस्लामपुरा में आमिर उर्फ तांबा के भाई की मदय्यत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR के मतन के मुताबिक मकतूल घर में मौजूद था। हेलमेट पहने मुल्जिमान घर में आए, आमिर उर्फ तांबा को 3 गोलियां मारी, जिसके बाद फरार हो गए।
سانح نوش کی 11 افراد کے قتل کے دوران زندہ بچ جانے والے نوجوان نے حقائق سے پردہ اٹھا دیا ہے۔ اس وقت نمائندہ بول نیوز ان کے ہمراہ موجود ہیں، انہی سے جانتے ہیں۔ نوجوان زاہد عمران کے ہمراہ وہ موجود ہیں، انہی سے جانتے ہیں۔ ظہیر سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، سانحہ بلوچستان میں ان میں سے ایک نوجوان جو زندہ بچ گیا خوش قسمت کے ساتھ، اس وقت میرے ساتھ وہ نوجوان موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ واقعہ کیسے پیش آیا۔ جی سر۔ ہم کوئٹے سے بیٹھے ادھر جا رہے تھے تفتان، آگے بس کو روکا، بس کو روکتے ہی وہ گاڑی کے دروازہ کھولا، اندر آ گئے۔ وہ آگے بیٹھے ہوئے تھے، وہ زیارتیں کرتے جا رہے تھے۔ وہ پھر بولتا ہے یہ ہمارے آپ کے ساتھ یہ عورت ہے نا، عورت ذات ہے، اس لیے آپ کو چھوڑتا ہوں۔ پھر وہ پیچھے چلا گیا، پیچھے بولتا ہے پنجابی جو ہے وہ اٹھو باہر نکلو گاڑی سے۔ باہر نکالا ان کو، ہم بیٹھے رہے۔ وہ جو زیارتیں کرنے جا رہے تھے، ہم ان کے پیچھے سیٹ کے اوپر بیٹھے تھے، ہم سے نہیں پوچھا۔ میں اس کو بولتا ہوں کہ میں بھی ساتھ چلتا ہوں، وہ بولتا ہے نہیں تم ادھر ہی رہو، بیٹھے رہو، ابھی آپ نہیں اٹھو، بیٹھے رہو۔ جیسے ہی وہ باہر گئے، بس کے ساتھ ہی انہوں نے جو کھڑا کر کے جناب انہوں نے گولیاں مار دی۔ ٹھیک ہے۔ آپ کے ساتھ کتنے یہاں سے دوست گئے تھے، کیا کیا نام تھا ان کا؟ ہمارے ساتھ ہمارے ادھر گاؤں کے جو ہے 6-7 آدمی ہم گئے، جس میں ایک میں ہوں، ایک میرا دوست ہے محمد قاسم، رانا محمد قاسم، ایک ادھر ہے ابو بکر، اور اس کا ماموں ہے مزمل بہت حسین۔ شکریہ ظہیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ سانحہ نوشکی کا مقدمہ سی ٹی ڈی تھانے میں درج کر لیا گیا۔ مقدمہ ایس ایچ او سٹی نوشکی کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ مقدمے میں قلعہ تنظیم کے کمانڈر سمیت 8 دہشت گرد نامزد کیے گئے ہیں۔ مقدمے میں قتل، اقدام قتل، دہشت گردی سمیت دیگر دفعات شامل کی گئی ہیں۔ اور بھی آپ کو بتائیں کہ کراچی میں مساجد بھی محفوظ نہ رہیں، لٹیروں نے نمازیوں کو بھی لوٹ لیا۔ ڈاکو، مؤذن، نمازی اور خادم سے موبائل فون اور نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی ہے۔ کراچی میں خاتون سے ڈاکو کی لوٹ مار کے دل دہلا دینے والی ویڈیو سامنے آ گئی ہے۔ نازم آباد میں ایم کیو ایم کی عہدیدار کو لوٹ لیا گیا۔ ڈاکو نے پرس چھینا اور خاتون کو زخمی بھی کر دیا۔ خرم گلزار کی رپورٹ دیکھیے۔ نازم آباد ملٹی چوک کے قریب دن دہاڑے واردات، گلی سے گزرنے والی بزرگ خاتون سے ڈاکو کی لوٹ مار۔ بیگ چھیننے کے دوران خاتون سر کے بل زمین پر گرنے سے بے ہوش ہو گئیں۔ جب پورا پاکستان عید منا رہا تھا تو اس شہر میں نوجوانوں کے جنازے اٹھا رہے تھے کراچی والے، جیسے کل ہماری باجی کے ساتھ چوتھی عید کو یہ واقعہ پیش آیا۔ کہاں اس شہر کو ڈکیتوں کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا آپ نے؟ ہم چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم آرمی چیف سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم تھک گئے بول بول کے، پولیس والوں کو، آئی جیز کو بول بول کے تھک چکے ہیں۔ کہاں جائیں؟ اپنے گھروں کے باہر بھی سیف نہیں ہے۔ رکن سندھ اسمبلی معاذ محبوب کا کہنا ہے شہری ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر ہیں۔ اسٹریٹ کرمنلز کے سامنے پولیس بے بس ہے۔ سامان لینے گئی تھی، جب واپس آنے لگی تو میرے موٹر سائیکل کے ساتھ میں آ کے میں سب پہ اتنی زور سے پتہ نہیں کیا چیز ماری کہ وہ میرا پرس چھین کے لے گئی۔ میرے 8-9 ٹانکے آئے۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج سے ملزم کی جلد شناخت کر لیں گے۔ قانون کے آہنی شکنجے سے ملزم بچ نہیں پائے گا۔ کبھی آپ بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری کا سیاسی جماعتوں کو میثاق مفاہمت کا مشورہ دے دیا۔ لڑکانے میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی قوتیں ہوش کے ناخن لیں، دھرنوں اور گالم گلوچ کی سیاست نہ کی جائے۔ بھٹو شہید کے دور میں بھی 9 ستاروں والے اتحاد نے تحریک چلائی اور پھر 10 سال کے لیے آمریت آ گئی۔ آج پھر سے کچھ سیاستدان پی این اے پارٹ 2 لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم نیشنل ریکنسیلیشن پہ دھیان نہیں دیں گے، ایک دوسرے کے خلاف گالم گلوچ کی سیاست کھیلتے رہیں گے۔ ہم ان تمام قوتوں کو یاد دلوانا چاہتے ہیں کہ جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اس ملک کا وزیر اعظم تھا تو کچھ ایسے سازشی قوتیں 9 ستارے بن کے ایک مہم چلائے تھے۔ ان کی تحریک کے نتیجے میں پاکستان نے 10 سال آمریت بھگتنا پڑا۔ آج بھی کچھ ایسے سیاستدان ہیں جو پی این اے پارٹ 2 لے کر آنا چاہتے ہیں۔ اس سے جمہوریت کا نقصان ہوگا۔ اگر جمہوریت کا نقصان ہوا تو سب سے پہلے نقصان عوام کا ہوتا ہے۔ یہ تاریخی کامیابی آپ کی کامیابی ہے، جو عوام ہے ان کا کامیابی ہے۔
غربت ہمارے نصیب میں نہیں لکھی۔ اللہ تعالیٰ نے بہت وسائل دیے ہیں، لیکن اسلام آباد میں بیٹھے بابوں کی سوچ نے ہمیں غریب کر رکھا ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا لاڑکانہ میں جلسے سے خطاب، بولے ہم سب کچھ سنبھال سکتے ہیں، پیپلز پارٹی مجھے دی گئی، سنبھال کر دکھائی۔ ضروری نہیں ہے، ہمارے نصیب میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ پاکستان غریب ملک رہے۔ پاکستان غریب ملک نہیں ہے، الحمدللہ اللہ نے ہم کو سب کچھ دیا ہے۔ یہ تو ان کے اسلام آباد میں بیٹھنے والے بابوؤں کی سوچ سمجھ کم عقلی، اس نے ہمیں غریب کیا ہوا ہے۔ اگر ہم آپس میں بیٹھ کے سوچیں تو کون سی چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے؟ ہم ہر چیز کو سنبھال سکتے ہیں۔ جس زمانے میں بی بی نے مجھے چیئرمین چھوڑا پارٹی کا، کافی دوستوں کو یہ پتا بھی نہیں تھا کہ شاید میں کر سکوں، سنبھال سکوں، پارٹی کو چلا سکوں۔ اس کو پتا ہے یہ ہمارے حق سنبھالے گا۔ مگر سب سے بڑی خوشی مجھے آج یہ ہے کہ جب میں قیامت کے روز بھٹو صاحب کے سامنے بیٹھوں گا تو بھٹو صاحب کہے گا کہ بیٹا شاباش، تو نے میرا پلان کیا۔ سعودی عرب نے پاکستان میں $7 ارب کی سرمایہ کاری کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا وفد آج پاکستان پہنچے گا۔ دورے کا مقصد دو طرفہ تعاون کے ساتھ باہمی طور پر فائدہ مند اقتصادی شراکت داری فروغ دینا ہے۔ سعودی عرب کا پاکستان کے لیے بڑا اعلان۔ سعودی عرب نے $7 ارب کی سرمایہ کاری کا فیصلہ کر لیا۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا 100 رکنی وفد وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی سربراہی میں 16 اپریل کو پاکستان پہنچے گا۔ وفد میں سعودی عرب کے سرمایہ کاری، ماحولیات، صنعت، معدنی وسائل، توانائی کے وزراء شامل ہوں گے۔ وفد میں سعودی پاک سپریم کوآرڈینیشن کونسل کے سیکرٹری جنرل سمیت سعودی سرمایہ کار بھی شامل ہوں گے۔ دورے کے دوران مختلف معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے۔ سعودی وفد صدر مملکت، وزیر اعظم اور آرمی چیف سے ملاقات بھی کرے گا۔ خبر شامل کریں گے کھیل کے میدان سے۔ آپ بتائیں کہ ICC T20 ورلڈ کپ کے اینتھم کی پہلی جھلک ریلیز کر دی گئی ہے۔ مکمل ترانہ 2 مئی کو ریلیز کیا جائے گا۔ مختصر فارمیٹ کا میگا ایونٹ 1 سے 29 جون تک امریکہ اور ویسٹ انڈیز میں کھیلا جائے گا۔ ICC T20 ورلڈ کپ کی ٹرافی رواں پاکستان لائے جانے کا امکان ہے۔ PCB پاک نیوزی لینڈ سیریز کے دوران ٹرافی پاکستان لانے کا خواہش مند ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان سیریز کا پہلا میچ 18 اپریل کو شیڈیول ہے۔ اس حوالے سے PCB اور ICC ٹرافی ٹور کی تاریخوں کو حتمی شکل دے رہے ہیں۔ T20 ورلڈ کپ ٹرافی ٹور 20 اپریل تک ویسٹ انڈیز میں جاری رہے گا۔ ملک کے دیگر صوبوں کی طرح گلگت بلتستان کے میدانی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ برفباری کے باعث کئی رابطہ سڑکیں بند ہیں۔ مزید جانتے ہمارے نمائندے اقبال علی سے۔ اقبال، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ملک کے دیگر صوبوں کی طرح گلگت بلتستان میں بھی رات گئے سے بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ گلگت بلتستان کی اگر بات کریں تو گلگت بلتستان کے دور افتادہ علاقوں میں برفباری کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ پہاڑوں پر بھی برفباری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اگر سکردو شہر کی بات کریں تو سکردو شہر میں اس وقت تیز بارش ہو رہی ہے اور متعدد جگہوں پر اس وقت ذرائع کے مطابق لینڈ سلائڈنگ کے جو واقعات سامنے آئے ہیں اور رابطہ سڑکیں منقطع ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے۔ گلگت بلتستان کے خاص کر سکردو شہر کی اگر بات کریں تو سکردو شہر کے جو دور افتادہ علاقے ہیں، گلتری، شگر تھنگ اور باش اور دور افتادہ جو پہاڑی علاقے ہیں، وہاں کی جو رابطہ سڑکیں ہیں وہ منقطع ہو چکی ہے۔ خاص کر اگر گلتری کی بات کریں تو گلتری کا جو دور افتادہ علاقہ ہے وہاں پر برفباری ہونے کی وجہ سے جو برزل ٹاپ ہے، بلند ترین برزل ٹاپ۔ بہت شکریہ اقبال اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اسی کے ساتھ ہی فی الوقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔